یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ روح میں فل نصیب کریں جے حضرت دی ذات ہوے قرآن کریم تے لو لیا ہوے تے ذکر تے میں بل نات ہوے جبرائیل امین میرا میم ہے مالک کل شے تے یہ ساڈا یار یقین دل کش میم تو دل نا کام سجنی لوگ دے دینے کردا ہو جائی بے حلیا میں کروں دا اتھانا مجبور دیکھیے
ਮੇਰਾ ਉਮਤੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸੁਨਾਗਰ ਹਾਂ ਇਹ ਨਾਤ ਕਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਦੇਖੀਏ ਆਪਣਾ ਸਮਝੀਏ ਹਜ਼ੂਰ ਤੂੰ ਮੋਸਨ ਨ ਕਰੀਮ ਇਹਦੇ ਤੂੰ ਕਸੂਰ ਦੇਖੀਏ ਭਲੇ ਬਨਵਾਰ ہر شے کئی خدا تو جے حوالے نیاز پائی جے مدینے جو بھی مالک تو ہے پاکستان تو جو وار